वेलकम एंड वेलकम बैक टू KCPH टीवी डे नंबर 12। खुशामदीद आप सबको। मैं मान रखती हूँ कि आप खुशो खुरम होंगे और आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने तो कहा था कि वी विल कीप गोइंग और मैंने ये वीडियोस बनाना क्यों स्टॉप कर दी। बताती चलूँ, छोटी सी अपडेट दूंगी सिर्फ 30 सेकेंड्स की। और अपडेट ये है कि सेमिनार में मैं बहुत ज़्यादा बिजी थी और उसके बाद सेमिनार में जितने लोगों ने हमें ज्वाइन किया उनकी इनरोलमेंट हो रही थी और बहुत सारे काम थे जिसकी वजह से मैं ऑक्यूपाइड थी। लेकिन खुदावन के फजल से ये चैलेंज नहीं रुकेगा। सो मैंने सोचा कि क्यों ना पहले से ही प्री वीडियोस को रिकॉर्ड कर दिया जाए और डेली बेसिस की आदत ना बनाई जाए, ताकि अगर प्री वीडियोस रिकॉर्डेड होंगी तो हमारे पास डेली बेसिस पे मटेरियल होगा ताकि हम उसको पोस्ट कर सकें। आप सब मसीह यीशु में खुश होंगे, खुरम होंगे और एंजॉय करेंगे अपनी जिंदगी को। आज आप बहुत सी चीजों में अपनी लाइफ को तलाश करें, लेकिन रियल लाइफ खुदावंद यीशु मसीह में है। लास्ट एपिसोड में, एपिसोड नंबर डे 11 में मैंने ये बताया था कि आप 95% बैटल को विन कर जाते हैं अगर आप एक काम कर लें, आप अपना सुनना ठीक कर दें। अगर आपको ये पता चल जाए कि आपको जो कुछ आप, फॉर एग्जांपल एक छोटी सी एग्जांपल दूंगी, आपको पता चलता है कि आपके वालिद साहब ने या आपके नाम बादशाह ने सब कुछ कर दिया था और अब आप नेक्स्ट बादशाह हैं उस लैंड के, उस जमीन के, उस जगह के। आपको ये पता चल जाता है। लेटर ऑन आपको जो उस लैंड पे ऑलरेडी रहने वाले लोग हैं उनको कहा, वो आपको बताते हैं कि ये लैंड तुम्हारा नहीं, ये लैंड हमारा है। मैंने आप सबको कहा था ना, गिनती 13 में क्या हुआ था। गिनती 13 में यही तो हुआ था कि जो इस्राएली लोग थे वो एक झूठ में लिव कर रहे थे। और झूठ क्या था? झूठ ये था कि हम उनकी नजर में भी टिड्डे हैं और हम अपनी नजर में भी टिड्डे हैं। क्या आप अपनी नजर में टिड्डे हैं? क्या आप समझते हैं कि आप बीमार हैं? क्या आप समझते हैं कि आप गरीब हैं? क्या आप समझते हैं कि आप कामयाब नहीं होंगे? रॉन्ग इन्फ्लुएंस, रॉन्ग थिंकिंग। आप कहेंगे एक्सक्यूज मी, मैं आपको अपना बैंक अकाउंट शो कर सकता हूँ कि मेरे पास कुछ भी नहीं है। बेशक मेरे भाई, मेरी बहन, आपका बैंक अकाउंट ये सच में बता रहा होगा कि आपके पास नहीं है। लेकिन यही बैंक अकाउंट अगर आपसे स्पीक कर और आपको उस बैंक अकाउंट को देखते हुए लगता है कि आप गरीब हैं, तो आप खुदावंद यीशु मसीह को देखते हुए जो हकीकी दौलत है, आपको ये लग सकता है कि आप अमीर हैं। पहले भी मैंने बताया, दूसरा करंथियों उसके 8 बाब की 9 आयत में लिखा है कि वो जो गरीब ना था आपकी खातिर गरीब बना। वो गरीब नहीं था, वो अमीर था, उसके पास सब कुछ था। सोचें, एक बच्चे को पैदा होते ही सोना और चांदी और मुर मिल जाता है, क्या वो गरीब बच्चा है? हमारी मसीहत में सबसे बड़ा मसला ये है, हाफ नॉलेज के साथ हम चल रहे हैं। और मैंने कहा था कि आधा झूठ या आधा सच ज्यादा खतरनाक। और ये मैंने कहा था, ये मैंने सेमिनार में कहा था। अब वापस आते हैं कि गिनती की किताब में यह खुदा ने कहा कि मैंने तुम्हें वो लैंड दे दिया है। लेकिन लोग क्या कहते हैं? खुदा ने वो हमें लैंड नहीं दिया क्योंकि वहां के लोग जबार हैं, जोर आवर हैं और हम उस लैंड को नहीं ले सकते। लेकिन यशवा और कालेब मुसलसल कहते रहे कि आओ और उस लैंड को कब्जा कर लें क्योंकि खुदा ने हमें वो लैंड दे दिया है। अब गौर कीजिए, खुदा उनको वो लैंड दे चुका था, सिर्फ उन्होंने जाके कब्जा करना था। इसी तरह आपको भी खुदावंद यीशु मसीह में सब कुछ मिल चुका है और आपने जाकर सिर्फ कब्जा करना है। क्या आप कब्जा कर रहे हैं उस चीज पर जो आपको खुदावंद यीशु मसीह ने दे दी है? हमें ऐसा लगता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमें जो कुछ दिया है हमने उसको खुदा से मांगना है। जो चीज आपको मिल चुकी है आप उसको क्यों मांगेंगे? क्या आप उसके रेसिपिएंट नहीं है? क्या आप उसके रिसीवर नहीं है? क्या आप वो रिसीव नहीं कर चुके? मांग सिर्फ वो लोग रहे हैं जिन्होंने अभी तक रिसीव नहीं किया है। आपको एक बादशाह कहता है कि ये लैंड तुम्हारा हो चुका है और अब तुम इसके नेक्स्ट बादशाह हो। और आप क्या सोचते हैं? आप कहते हैं नहीं, मैं बादशाह नहीं हो सकता क्योंकि अभी तक उस लैंड पर कुछ और लोग रहते हैं और वो पहले से ही उसके शहरी हैं और वो मुझे हुकूमत नहीं करने देंगे। खुदा ने आदम और हवा को लैंड का हुक्मरान बना दिया, लेकिन उन्होंने इसको एक्सेप्ट नहीं किया और उनको लगा कि हम अभी भी लेस हैं। उनको लगा कि अभी भी हमें और कुछ करने की जरूरत है और उन्होंने क्या किया? अपने अंदर नेचुरल विजडम को ऐड कर दिया। आप क्या सुन रहे हैं? आदम और हवा कैसे डिसीव हुए? सिर्फ इससे कि वो क्या सुन रहे थे।
انہوں نے شیطان سے کیا سنا؟ کیا انہوں نے خدا کے کلام کی سچائی نہیں سنی تھی؟ ہاں جی سنی تھی۔ کیا انہوں نے شیطان کا جھوٹ نہیں سنا تھا؟ ہاں سنا تھا۔ ان کے پاس اپنی چوائس تھی کہ کیا وہ خدا کے کلام کو سلیکٹ کرتے یا وہ شیطان کے جھوٹ کو سلیکٹ کرتے، اور آپ سب یہ بات جانتے ہیں کہ انہوں نے شیطان کے جھوٹ کو سلیکٹ کر لیا۔ کیا اس پھل کو کھانے کی وجہ سے وہ گناہ گار ہو گئے؟ نہیں، شیطان کی بات کا یقین کرنے سے۔ ہمیں لگتا ہے وہ اگر پھل ہی نہ ہوتا تو وہ کبھی بھی یہ کام نہ کرتے، وہ خدا کو کبھی ڈس آنر نہ کرتے، وہ خدا کو کبھی ڈس ریسپیکٹ نہ کرتے، وہ کبھی بھی خدا کی بادشاہت سے اس ٹائم نکالے نہ جاتے۔ میرے عزیزو، اس پھل کا اتنا رول تھا کہ اس پھل سے خدا نے ان کو منع کیا، اور خدا نے جس کام سے اس کو منع کیا، ان کو منع کیا، شیطان نے ان سے وہ کام کروا لیا، اور شیطان نے یہ بات خدا کو شو کی کہ یہ میرے انفلوئنس کے انڈر ہے۔ اور آج بھی انسان بہت سارے انفلوئنس کے انڈر ہے۔ اگر آپ خدا سے زیادہ کسی اور چیز کے انفلوئنس میں ہیں تو آپ اسی ڈائریکشن میں موو کریں گے، چاہے وہ خدا کی چاہے وہ گڈ چیز کیوں نہ ہو۔ سیمینار میں بڑا ڈیٹیل سرمن میں نے دیا تھا کہ گڈ، گاڈ اور بیڈ کیا ہے، کیونکہ جب ہم کہتے ہیں گڈ، وی آلویز تھنک دیٹ از گاڈ، ہم گڈ کو گاڈ سمجھ لیتے ہیں، بٹ ناٹ ایوری گڈ تھنگ از گاڈ۔ بہت سی ایسی راہیں ہیں جو سیدھی معلوم ہوتی ہیں لیکن ان کی انتہا میں موت ہے۔ ہر اچھی بخشش خدا کی طرف سے، آپ کہیں گے تو کلام میں لکھا ہوا ہے ہر اچھی بخشش خدا کی طرف سے اور نوروں کے باپ سے آتی ہے، لیکن کیا ایجوکیشن یا بہت ساری چیزیں اچھی نہیں ہیں؟ لیکن وہ اچھی چیزیں بھی کبھی کبھی ہمیں مس لیڈ کر رہی ہوتی ہیں، اور ہم اپنی زندگی میں برائی کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ نہیں تو اگر اچھائی ہی، خدا یسوع مسیح کے علاوہ کوئی پرفیکٹ اچھائی نہیں ہے۔ اب ہم نے دیکھا، میں آپ کو اگلی ٹیپ میں مرکز اس کا 4 باب شروع سے ہی سکھاؤں گی، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ آپ ابھی تو میں نے کافی زیادہ پریچ کر دیا ہے کہ مرکز 4 کو مس آؤٹ کر سکیں۔ غور کیجئے ذرا، میں نے کیا کہا؟ جھوٹ۔ آپ کیا سن رہے ہیں؟ اگر آپ کو یہ پتا چل جائے کہ جس شہر کو آپ فتح کرنے چاہ رہے ہیں وہ آلریڈی آپ کی خاطر کسی نے فتح کر دیا ہے، آپ کے کاغذات میں نام آ چکے ہیں، وہ زمین آپ کے نام کر دی گئی ہے، آپ اس کو پھر لڑنے نہیں جائیں گے، آپ کہیں گے وہ جگہ ہی ہماری ہے، آپ کلیم کریں گے، آپ ڈکلیئر کریں گے، آپ حکم جاری کریں گے، نہ کہ آپ کیا کریں، نہ کہ آپ جا کے وہاں پر ریکویسٹ کریں۔ اور ہم کیا کریں؟ ہم سمجھ رہے ہیں ہماری جنگ بہت ساری ہے، آپ کی جنگ بہت ساری نہیں ہے، آپ کی صرف ایک ہی جنگ ہے کہ آپ اس ذہن کے جو ساتھ جو 2 کان لگے میں ان میں آپ کیا ڈال رہے ہیں۔ اگر آپ کانسٹنٹ نیگیٹو اپنے بارے میں سن رہے ہیں، اگر آپ کانسٹنٹ سنتے جا رہے ہیں کہ تم اس قابل نہیں ہو، تم نہیں کامیاب ہوگے، تم نہیں بڑھو گے، تم نہیں گرو کر سکو گے، تو میرے عزیزو ایسا ہی ہوگا، کیونکہ کلام کہتا ہے جیسے تیرے دل کے اندیشے ہیں تو ویسا ہی ہے۔ اب دل کے اندیشے تک، دل آپ کا کہاں سے سنتا ہے؟ سوال، دل آپ کا کہاں سے سنتا ہے؟ دل آپ کا آپ کے کانوں سے سنتا ہے۔ آپ کا پورا بدن کہاں سے سنتا ہے؟ کانوں سے۔ آنکھوں سے دیکھتا ہے اور کانوں سے سنتا ہے اور ناک سے اسمیل کرتا ہے اور منہ سے کھاتا ہے۔ آپ کا دل بھی آپ کے لفظوں کو سنتا ہے، آپ کا دل بھی لوگوں کے لفظوں کو سنتا ہے، اور آپ کے دل میں بیج گر رہے ہیں۔ مرکز 4 جب کھولوں گی تو آپ کو بتاؤں گی کہ بیج بونے والا بیج بونے نکلا اور کچھ راہ کے کنارے گیا۔ تو آج کے لیے کیا لیسن ہے؟ آپ کیا سن رہے ہیں؟ 95% جنگ آپ جیت جائیں گے اگر آپ ٹھیک انفارمیشن سن لیں۔ آپ کو پتا ہے کہ خدا یسوع مسیح کے بارے میں کہا گیا کہ اس نے ہمیں فتح سے بڑھ کر بھی غلبہ دیا ہے۔ اب جب اس نے ہمیں اتنا زبردست قسم کا غلبہ حاصل کیا اور وہ کہتا ہے تم اوور کمرز ہو کیونکہ تمہارے اندر اوور کمر موجود ہے، تو پھر ڈیفیٹ میں ہم کیوں ہیں؟ کیونکہ ہمارے پاس پورا سچائی نہیں ہے۔ ہوشیع کی کتاب اس کے 4 باب کی 6 آیت میں لکھا کہ میرے لوگ عدم معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے۔ میرے لوگ کس وجہ سے ہلاک ہوئے؟ میرے لوگ عدم معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے۔ لیک آف نالج۔ کہیں آپ ہلاک تو نہیں ہو رہے؟
اگر آپ ہلاک ہو، اس کا مطلب ہے اگر کلام کہہ رہا ہے کہ میرے لوگ عدم معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے تو آپ ہلاک ہو سکتے ہیں اگر آپ کے پاس رائٹ نالج نہیں ہے، کیونکہ نالج ہی آپ کی ریولیشن کو بلڈ کرے گا۔ ایک اسٹرانگ، ایک اسٹرکٹ، ایک سیریس ڈیسیجن لے لیں کہ اب آپ خدا کے کلام کی سچائی کے علاوہ اور کچھ نہیں سنیں گے۔ کیا کسی کی بات بھی نہیں سنیں گے؟ میں نے یہ نہیں کہا۔ میں نے کہا جب آپ سے کوئی بات کرے گا تو آپ پرکھیں گے کہ کیا یہ خدا کے کلام کی سچائی سے تعلق رکھتا ہے، یہ جملے، یہ باتیں۔ اگر نہیں تو میں ان کو قبول نہیں کروں گا۔ آمین۔ سو میں ایمان رکھتی ہوں کہ آپ کو خدا کے کلام کی سمجھ آئی ہوگی۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ڈے نمبر 13 میں۔